زاہد خان ٹی آر پی کے لیے کشمیر سے. اس ٹائم آپ کو یہاں کے صورتحال سے آگاہ کرا رہا ہوں. یہاں پہ اس ٹائم آپ دیکھ سکتے ہیں پانی کا لیول کافی زیادہ بڑھا ہوا ہے اور فلڈ جیسی اسٹیٹی ہو رہی ہے. ابھی بارش رک چکی ہے, جو دو دن سے چالو تھی ابھی بارش رکی ہوئی ہے, اور ہم لوگ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کل کا دن جو ہے وہ شاید بہتر رہے گا آج کے دن کے مقابلے میں. کل شاید موسم ٹھیک رہے, دھوپ نکلے, ورنہ 2014 کی حالت سب کو پتا ہی ہے کیا تھی. اس لیے ہم لوگ آپ لوگوں سے بھی یہی امید ہے کہ آپ لوگ بھی دعا کریں کہ ایک ایسی استھتی نہ ہو. فی الحال کا جو حال ہے وہ ایسا ہے کہ آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ فلڈ لیول اس ٹائم کچرے کے نشان سے اوپر ہے, پانی کا جو استر ہوتا ہے وہ اس سے اوپر جا چکا ہے. اوور آل جتنے بھی لوگ ہیں یہاں پہ, سارے لوگ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں یہی چیک کرنے کے لیے کہ پانی کا استر کتنا بڑا ہوا ہے. اوپر والے کا کرم ہے کہ ابھی بارش رکی ہوئی ہے تو زیادہ پتہ نہیں چل رہا ہے کہ کیا ہوا ہے, لیکن ابھی کے حساب سے استھتی تھوڑی گمبھیر ہے جو کل تک شاید سامان्य ہو جائے. یہاں پہ پیچھے میرے پیچھے یہ ایکچولی اوور زیرو برج تھا جس کو بعد میں ماڈیفائی کر کے ریکنسٹرکٹ کیا گیا ہے, اور یہ تھوڑا اس ٹائم بیٹر کنڈیشن میں ہے جو ہوپ فلی اب آگے بھی رہے. ابھی فی الحال اتنا ہی بھیجا جا سکتا ہے آپ سے, کیونکہ آپ کا بھی بڑا ایشو رہتا ہے, تو تھوڑا سی ویڈیو کر کے بھیج رہا ہوں. ہوپ فلی آپ لوگ اس کو لائک کریں گے, شیئر کریں گے. تھینک یو سو مچ. میں زاہد خان, ٹی آر پی کے لیے کشمیر سے.